बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं उमर हयात खान और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। और यकीनी तौर पर आज के वीलॉग में कुछ अहम ख़बरों पर बात करेंगे। और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की मरकज़ी मजलिस शूरा का जो इजलास है वो इस वक्त हो रहा है, और क्या अपडेट्स आती हैं उस इजलास के बाद, तो ये तो अभी जब इजलास ख़त्म होगा तो तभी पता चलेगा। लेकिन उस हवाले से भी बात करेंगे कि क्या होने जा रहा है और क्या स्ट्रेटजी जो है वो अपनाई जा रही है तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की जानिब से। लेकिन मौजूदा वक्त में अगर देखा जाए तो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान इस वक्त जो है वो उनकी जो क़यादत है वो जेलों में मौजूद है, या फिर उनकी क़यादत जो है वो मंजर आम पर नहीं है। लेकिन फिर भी ये एक बड़ी अहम डेवलपमेंट हो रही है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का मरकज़ी मजलिस शूरा का जो इजलास है वो हो रहा है। अब जाहिर सी बात है कि इस हवाले से इस वक्त जो क़यादत है मंजर आम पर ना होने की वजह से कुछ मामलात जो है वो हमें उस अंदाज से चलते हुए नज़र नहीं आ रहे। लेकिन मुस्तक़बिल करीब में ये लग रहा है कि कुछ चीज़ें जो है वो सेटल डाउन हो जाएंगी। और कुछ ज़राए हम हैं जिनसे हमारी बात भी हुई है, और उन ज़राए ने इस बात की तस्दीक भी की है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के साथ जो है वो कश्मीर के इलेक्शन से पहले सेटलमेंट हो सकती है। और इसकी तफसील क्या है ये मैं आपको आगे जाके बताऊंगा। लेकिन साथ साथ जो है वो कुछ और अहम चीज़ें हैं कि महंगाई का जो माहाना एक एदाद शुमार जो जारी किए जाते हैं, वो एदाद शुमार जो आए हैं उसमें आपको बताएं कि क्या अहम चीज़ें जो हैं वो सामने आई हैं। और महंगाई के हवाले से आपको बताएं कि एक सालाना बुनियादों पर तो कुछ चीज़ें महंगी हुई हैं, लेकिन माहाना बुनियादों पर जो है वो टमाटर की जो कीमत है उसमें 90% का इजाफा हुआ है। प्याज जो है वो 21% महंगा हुआ है। आलू जो है वो 18% महंगे हुए हैं। लेकिन इसके साथ साथ देखा जाए तो महंगाई में 0.3% की कमी आई है माहाना बुनियादों पर, लेकिन चीज़ें उसी अंदाज से महंगी हुई हैं। ताज़ा सब्जियां जो है वो 12.5% महंगी हुई हैं। आटा 2.2% महंगा हुआ है। घी जो है वो 1.9% महंगा हुआ है। और इसी तरह जो पेट्रोलियम मसनूआत हैं उसमें कमी आई है। बिजली का बिल 4.3% सस्ता हुआ है। चिकन जो है वो 22%, अंडे तकरीबन 11% सस्ते हुए हैं। और सालाना बुनियाद पर अगर देखा जाए तो गंदम 65% महंगी हुई है। आटा 55% महंगा हुआ है। और टमाटर की कीमत में एक साल यानी साल ब साल अगर इसका जायज़ा लिया जाए तो टमाटर 52% महंगे हुए हैं। प्याज 60% महंगा हुआ है। गोश्त, दूध की जो मसनूआत हैं, डेयरी आइटम्स हैं, और इसके साथ साथ बेकरी आइटम्स हैं, उनकी कीमतों में इजाफा हुआ है। और आलू जो है वो 40% सस्ते हुए हैं। और इसी के साथ अंडे 33% सस्ते हुए हैं। चीनी 16% सस्ती हुई है। LPG जो है उसकी कीमत सालाना बुनियाद पर जो है वो 60% से ज़्यादा बढ़ी है। ट्रांसपोर्ट, पेट्रोल, बिजली और गैस के नरखों में सालाना नुमाया इजाफा हुआ है। और इसी तरह अगर देखा जाए तो जो जून में यानी गुज़िश्ता माह ये महंगाई की जो शरह है वो 11.1% रिकॉर्ड की गई है। और इसी तरह जो मई में ये 11.7% थी ये शरह। तो अब शहरी इलाकों में अगर देखा जाए तो महंगाई में 0.5% की कमी आई है, जबकि दही इलाकों में महंगाई में कोई कमी नहीं आई। जबकि हसास जो कीमतों के इशारिये हैं उनमें वो सालाना बुनियाद पर 12.8% जो है वो रिकॉर्ड किए गए हैं। तो ये सारी सिचुएशन नज़र आ रही है कि अशिया महंगी हो रही हैं। कुछ ऐसी अशिया हैं कि जिनका सस्ता होने का ट्रेंड तो मौजूद है, लेकिन बाकी अशिया जो है वो महंगी हो रही हैं, और महंगाई ने एक आम आदमी की कमर जो है वो तोड़ दी है। अब जाहिर सी बात है कि पेट्रोलियम मसनूआत के हवाले से जो है वो कई चीज़ें सामने आती हैं, और ये कहा भी जाता है कि पेट्रोलियम मसनूआत की जो कीमतें हैं उनकी वजह से मामलात यानी महंगाई में इजाफा हुआ है। अब जब आलमी मार्केट में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी हुई है तो उसका जो इम्पेक्ट है वो आम आदमी जो है उस पर नहीं पड़ा, और इसी वजह से जो है वो एक आम आदमी आज मुश्किलात का शिकार है। अब जाहिर है कि कुछ चीज़ें जो हैं वो हुकूमत को सेटल करनी होती हैं, लेकिन हुकूमत हमें ये कहती हुई नज़र आती है कि जो भी कीमतें हैं वो हमने पास ऑन कर दी हैं। अब इंटरनेशनल मार्केट में जो है ये चीज़ें जब सस्ती होंगी तो हम जो है वो इसको सस्ता कर देंगे।
لیکن دوسری جانب اب ملک میں جو بڑی آئل مارکیٹنگ کمپنیز ہیں ان کی جانب سے ڈیوٹیز، ٹیکسز اور لیوی کی ادائیگی کے بغیر پیٹرولیم مصنوعات کی فروخت کا انکشاف ہوا ہے۔ ڈیوٹیز اور ٹیکسز اور لیوی کی عدم ادائیگی سے قومی خزانے کو اربوں روپے کا جو ہے وہ چونا لگایا گیا ہے۔ قائمہ کمیٹی جو ہے وہ کابینہ سیکریٹریٹ کی، انہوں نے بانڈڈ پیٹرولیم مصنوعات کی غیر قانونی فروخت کا نوٹس لیا ہے۔ قائمہ کمیٹی نے دو جو آئل مارکیٹنگ کمپنیز کی جانب سے بانڈڈ پیٹرولیم مصنوعات کی غیر قانونی فروخت کے حوالے سے چیئرمین اوگرا سے جو ہے وہ بریفنگ طلب کی ہے اور پیٹرولیم مصنوعات کی ترسیل، سٹوریج اور او ایم سیز کی لائسنسنگ میں اوگرا کے کردار پر بریفنگ بھی طلب کی ہے۔ دو جو آئل مارکیٹنگ کمپنیز کی جانب سے بانڈڈ پیٹرولیم مصنوعات کی غیر قانونی فروخت کی تحقیقات کے حوالے سے بھی جو ہے وہ تفصیلات طلب کی گئی ہیں۔ اسی طرح قائمہ کمیٹی نے ایران امریکہ جنگ کے باعث او ایم سیز کو حکومت کی جانب سے کی جانے والی ادائیگیوں کی تفصیلات بھی طلب کی ہیں اور قائمہ کمیٹی نے او ایم سیز کی جانب سے کیے جانے والے کلیمز اور ادائیگیوں کی مکمل فہرست بھی طلب کی ہے اور پیٹرولیم ڈیلرز کی جانب سے او ایم سی یکدم تبدیل کرنے کا بھی نوٹس لیا گیا ہے۔ اسٹیبلشمنٹ ڈویژن اور وزارت خزانہ کی سیکریٹریز کی جانب سے قائمہ کمیٹی کو جو ہے وہ مینجمنٹ پے اسکیل اور خصوصی پے اسکیل ملازمین کے حوالے سے بریفنگ جو ہے وہ دی جائے گی اور قائمہ کمیٹی کا جو اجلاس ہے وہ 6 جولائی کو اب طلب کیا گیا۔ تو یہ ساری تو یہ ساری اب سچویشن جو ہے وہ آپ سب کے سامنے ہے اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ چیزیں جو ہیں وہ سیٹل ڈاؤن نہیں ہو رہی ہیں۔ عام آدمی جو ہے وہ مشکلات کا شکار ہے اور اسی وجہ سے اس کو زیادہ جو ہے وہ محنت کرنی پڑ رہی ہے اور اسے اپنا جو گھر ہے اس کا خرچہ چلانے کے لیے۔ لیکن یہاں چیزیں جو ہیں بڑی امپورٹنٹ ہیں۔ میں اکثر ایک بات کرتا ہوتا ہوں اور بات اس لیے بھی کرتا ہوں کیونکہ جو اس وقت حالات ہمیں نظر آ رہے ہیں ان حالات میں اگر دیکھا جائے تو ذمہ داری بنتی ہے حکومت کی کہ وہ ایک عام آدمی کو ریلیف فراہم کرے، لیکن حکومت جو ہے وہ ریلیف فراہم نہیں کر رہی۔ اب آتے ہیں تحریک لبیک کی جانب۔ تو تحریک لبیک کی قیادت کے حوالے سے اب ظاہر ہے کہ تحریک لبیک پاکستان کی مجلس سے جو شورا ہے انہوں نے اب فیصلہ کرنا ہے کہ کیا لاہ عمل جو ہے وہ ترتیب دیا جائے۔ ہم اس سے پہلے بھی بات کرتے رہے ہیں کہ تحریک لبیک پاکستان جو ہے وہ احتجاج کی طرف جائے گی حافظ سعد رضوی اور حافظ انس رضوی کی بازیابی کے لیے، لیکن اب ایک باقاعدہ طور پہ ٹی ایل پی کی جانب سے جو اجلاس طلب کیا گیا ہے تو اس میں یہ فیصلہ ہوگا کہ کیا کرنا ہے تحریک لبیک پاکستان میں، اپنے جو قائدین ہیں یا اپنے کارکن ہیں ان کی رہائی کے لیے کیا اقدامات کرنے ہیں۔ تو ظاہر سی بات ہے فیصلہ آج ہوگا، لیکن ہمارے پاس جو خبر ہے وہ یہ ہے کہ تحریک لبیک پاکستان جو ہے وہ کشمیر کے الیکشن میں بڑا اہم کردار ادا کرے گی اور کچھ سیاسی جماعتیں یا مذہبی جماعتیں جو ہیں ان کے ساتھ تحریک لبیک پاکستان کا الحاق بھی ہو سکتا ہے اور جو بھی کینڈیڈیٹس ہوں گے تحریک لبیک کے تو ان کے ساتھ یا تو ایک کوئی سیاسی جماعت اتحاد کرے گی یا پھر کوئی مذہبی جماعت اتحاد کرے گی۔ میرے پاس یہ خبر ہے، لیکن اس کو میں تھوڑا سا مزید جو ہے وہ اس پر بات چیت کر کے لوگوں سے پھر آپ کو میں شاید کل کے وی لاگ میں بتاؤں کہ تحریک لبیک پاکستان کشمیر میں کیا کرنے جا رہی ہے۔ تو اس وقت اگر دیکھا جائے تو کشمیر میں 27 جولائی کو اب تک انتخابات کا شیڈیول جو ہے وہ ہے، لیکن میں آپ کو ایک اور بات بھی آج بتا دوں کہ 27 جولائی کو شاید آزاد کشمیر میں انتخابات نہ ہونے کا امکان بھی موجود ہے کیونکہ چیزیں جو ہیں وہ یا کچھ باتیں ایسی ہیں کہ جن پر کام کرنا اور جن کو نمٹانا جو ہے وہ بھی حکومت کے لیے ضروری ہے۔ اس سے پہلے جو ہے وہ شاید یہ 27 جولائی سے پہلے نہ ہو سکے، تو اس کے لیے کشمیر کے الیکشن جو ہے وہ کچھ وقت کے لیے مؤخر کیے جا سکتے ہیں، اس پر غور ہو رہا ہے۔ لیکن جو ٹی ایل پی ہے یعنی تحریک لبیک پاکستان، وہ ایک بڑا اہم کردار ادا کرے گی کشمیر کے الیکشن میں، اور کشمیر میں بڑا ٹی ایل پی کا ووٹ بینک بھی ہے، تو اس ووٹ بینک کو یوٹیلائز کرنے کے لیے بھی کچھ نہ کچھ کیا جائے گا۔ اور میں نے آپ کو یہ بتا دیا، لیکن اب کچھ چیزیں جو ہیں وہ میچور نہیں ہیں، لہٰذا میں اس انداز سے آپ کو نہیں بتا سکتا، لیکن جو میرے پاس ابھی تک کی جو انفارمیشن ہے اور جو میں آپ کو بتا سکتا ہوں وہ میں نے آپ کو انفارمیشن بتا دی ہے۔ لیکن اگر تحریک لبیک پاکستان کی جو شورا ہے وہ یہ فیصلہ کرتی ہے کسی مارچ کا یا پھر کسی احتجاجی جلسے کا، تو پھر شاید حکومت کے لیے مشکل ہو۔
کیونکہ ہم نے یہ دیکھا ہے کہ بڑا ایک منظم قسم کا تحریک لبیک کا جو ہے وہ احتجاج ہوتا ہے یا مارچ ہوتا ہے، تو اس لیے تھوڑا سا جو ہے وہ حکومت کو یہ چیز جو ہے وہ کھٹک بھی رہی ہے کہ اگر ایک دفعہ پھر ٹی ایل پی کے کارکن رہنما نکلیں گے باہر تو حکومت کے لیے کچھ چیزیں جو ہیں وہ شاید اس طرح آسان نہ ہوں. تو کل بات کریں گے. کل اگر آج شام تک مجھے کوئی خبر مل جاتی ہے تو شام کو آپ سے وی لاگ میں بات کریں گے. شورا کے فیصلے کے حوالے سے بھی بات کریں گے اور دیگر جو فیصلے ہیں ان حوالوں سے بھی بات ہوگی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے، دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ نے کے بعد.